वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, एफ नाम से शुरू होने वाले लोग दिल के बहुत नरम, मोहब्बत करने वाले और दूसरों के एहसासात को समझने वाले होते हैं। इनके अंदर एक ख़ास कशिश होती है जो दूसरों को इनकी तरफ खींचती है। इनकी बातों में नरमी, चेहरे पर वक़ार और रवैये में ऐसी मिठास होती है कि लोग इनके करीब आना चाहते हैं। मगर साथ ही ये लोग अपनी मोहब्बत को संजीदगी से लेते हैं। खेल तमाशे वाले रिश्ते इनके मिजाज के नहीं होते। जब ये किसी से दिल लगाते हैं तो पूरी वफादारी और खुलूस के साथ निभाते हैं। साल 2026 एफ नाम वालों के लिए दिल के मामलात में तब्दीली और गहराई लाने वाला साल है। जो लोग सिंगल हैं इनके लिए ये साल एक ख़ास मुलाकात या नए रिश्ते की इब्तिदा का इशारा दे रहा है। मुमकिन है कि आप किसी ऐसे शख्स से मिलें जो आपकी बातों को दिल से समझे, आपके ख्वाबों को सुने और आपके अंदर के दर्द को महसूस करे। लेकिन ये साल आपसे एक चीज़ का तकाजा करता है, सब्र। क्योंकि जो मोहब्बत जल्दी आती है वो जल्दी ख़त्म भी हो जाती है। अगर आपने ताल्लुक़ को वक्त दिया, एतमाद कायम किया और दिल की बातों में ईमानदारी रखी तो ये मोहब्बत तवील सफ़र तय करेगी। शादीशुदा एफ नाम वाले अफराद के लिए साल 2026 जज्बाती हम आहंगी का साल है। अगर पिछले साल आपके रिश्ते में गलत फहमियाँ या खामोशियाँ पैदा हो गई थीं तो इस साल इनके ख़त्म होने के इम्कानात रोशन हैं। आप और आपके शरीक हयात के दरमियान दोबारा वो मोहब्बत भरी गुफ्तगू, वो पुरानी हंसी और वो सुकून वापस आ सकता है। ये साल सिखाता है कि रिश्ते लफ्ज़ों से नहीं, रवैयों से मजबूत होते हैं। अगर आप थोड़ा सा झुक जाएं, अपनी अना को पसे पुश्त डाल दें और खुलूसे नीयत से पेश आएं तो अल्लाह आपके रिश्ते में बरकत डाल देगा। मियाँ बीवी के दरमियान अगर कभी राय का इख्तलाफ हो तो ये याद रखें कि मुकाबला जीतने से बेहतर है रिश्ता जीतना। बातचीत को तलखी में ना बदलने दें बल्कि एक दूसरे की बात सुनें, समझें और नरमी से जवाब दें। यह भी मुमकिन है कि साल 2026 में किसी नई फैमिली मेम्बर की आमद की खुशखबरी मिले, चाहे वो बच्चा हो या ख़ानदान में कोई नया रिश्ता। ये साल घरेलू ज़िंदगी में खुशी, हंसी और सुकून लाने वाला साबित हो सकता है। मेरे दोस्तों, एफ नाम वालों के लिए ख़ानदानी रिश्ते दिल के बहुत करीब होते हैं। आप दूसरों की मदद करने वाले, एहसास रखने वाले और वालिदैन या बहन भाइयों के लिए कुर्बानी देने वाले होते हैं। मगर पिछले कुछ अरसे से शायद कोई ऐसा मामला हो जो दिल में खलिश बनकर रह गया हो। साल 2026 इस दरार को भरने का मौका दे रहा है। अगर किसी से नाराज़गी है तो पहला कदम आप बढ़ाएं, क्योंकि अल्लाह इन लोगों को पसंद करता है जो सुलह करने वाले होते हैं। एक छोटी सी कॉल, एक पैगाम या एक माफ़ कर दो, ये सब कुछ बदल सकता है। याद रखें, खून के रिश्ते अल्लाह पाक की अता होते हैं और जो इनकी कदर करता है इसके रिज़्क और उम्र में बरकत आती है। इस तरह वालिदैन के साथ आपका सलूक इस साल ख़ास अहमियत रखेगा। इनकी दुआएं आपके लिए कामयाबी के दरवाज़े खोल सकती है। अगर वालिदैन आपसे कुछ नाराज़ हैं या आप इनके लिए वक्त नहीं निकाल पाते तो अब वक्त है कि इनके कदमों के पास बैठकर दिल का बोझ हल्का करें। मोहब्बत सिर्फ लफ्ज़ों में नहीं बल्कि खिदमत में छुपी होती है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ज़िंदगी में सब कुछ आर्जी है, दौलत, शोहरत, मनसब, मगर मोहब्बत और रिश्ता वो सरमाया है जो कब्र के बाद भी दुआओं में ज़िंदा रहता है। इसलिए साल 2026 में कोशिश करें कि आपके रवैये में नरमी, बातों में मोहब्बत और दिल में खुलूस हो। अल्लाह ताला फरमाते हैं, जो लोगों पर रहम नहीं करता अल्लाह इस पर रहम नहीं करता। लिहाजा रहम, मोहब्बत और दरगुज़र को अपना शार बना लें। यही साल आपके लिए दिल के सुकून, ताल्लुक़ की मजबूती और मोहब्बत की खुशबू लेके आएगा। तो मेरी अल्लाह पाक से दुआ है, या अल्लाह पाक हमें दिलों को जोड़ने वाला बना, तोड़ने वाला नहीं। हमारी ज़ुबानों से सिर्फ मोहब्बत और नरमी निकले। हमारे घरों में अमन, बरकत और खुलूस पैदा फरमा। हमारे रिश्तों को नफ़रतों और गलत फहमियों से महफूज रख। और जो लोग तन्हा हैं इनके लिए अच्छे और सच्चे रिश्ते लिख दे। और जो बंधन में बंधे हैं इनके दिलों में वफ़ा, सुकून और कुर्बत बढ़ा दे। आमीन या रब्बल आलमीन।
اب ہم بات کرتے ہیں کیریئر اور نوکری پیشہ افراد کے لیے۔ سال 2026 کا آغاز ایف نام والوں کے لیے محنت، امتحان اور ثابت قدمی کا وقت ہوگا۔ سال کے ابتدائی مہینے یعنی جنوری سے اپریل تک آپ کو اپنی صلاحیتوں کو ثابت کرنے کے کئی مواقع ملیں گے۔ اگر آپ نوکری کر رہے ہیں تو یہ سال پہچان اور ترقی کا سال ہے۔ آپ کے سینئرز آپ کی کارکردگی کو نوٹ کریں گے اور آپ کے حق میں مثبت رائے قائم کریں گے۔ سال کے وسط یعنی جون سے اگست کے درمیان ایک نیا موڑ آ سکتا ہے۔ آپ کو نئی ذمہ داریاں، نیا عہدہ یا پھر کسی دوسری جگہ سے بہتر پیشکش آفر ملنے کے قوی امکانات ہیں۔ یہ تبدیلی شروع میں مشکل لگ سکتی ہے لیکن یہ آپ کی ترقی کا زینہ بنے گی۔ کسی بھی پروجیکٹ یا فیصلے میں جلد بازی نہ کریں۔ وقت کے ساتھ آپ کی محنت خود اپنی کامیابی کی دلیل بن جائے گی۔ کاروباری حضرات کے لیے، اگر آپ کاروبار کرتے ہیں تو سال 2026 آپ کے لیے نئے دروازے کھولنے والا سال ہے۔ پہلے 6 مہینے تھوڑے محتاط رویے کے ساتھ گزاریں، یعنی سرمایہ لگانے سے پہلے ہر پہلو کو مکمل جائزہ لیں۔ لیکن جیسے ہی سال کا دوسرا حصہ شروع ہوگا، خاص طور پر اگست سے دسمبر کے درمیان، آپ کے کاروبار میں غیر متوقع ترقی دیکھنے کو ملے گی۔ نئے معاہدے، کانٹریکٹس، بیرونی شراکتیں، پارٹنرشپس اور پرانے رکے ہوئے سودے سب آپ کے حق میں مکمل ہوتے نظر آئیں گے۔ اگر آپ ٹیکنالوجی، تعلیم، مینجمنٹ یا امپورٹ ایکسپورٹ کے شعبے میں ہیں تو آپ کے لیے یہ وقت ایک گولڈن فیز ثابت ہو سکتا ہے۔ یہ سال آپ کی ساکھ کو مزید مضبوط کرے گا۔ سال 2026 میں ایف نام والے افراد کو شراکت داری کے معاملات میں محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ سال کے آغاز میں کسی بھی نئے پارٹنر پر اندھا اعتماد نہ کریں۔ ہر بات کو تحریری شکل میں لانا بہتر ہوگا۔ تاہم سال کے آخری مہینے اکتوبر سے دسمبر میں آپ کے تعلقات اور تعاون کے دائرے میں بہتری آئے گی۔ وہ پارٹنر جو پہلے مخالفت میں تھے اب آپ کے ساتھ تعاون کریں گے۔ عدالتی یا قانونی معاملات میں بھی حق آپ کا ساتھ دے گا، بشرطے کہ آپ سچائی اور تحمل کے ساتھ قدم بڑھائیں۔ یہ سال انصاف اور عزت دونوں کے لحاظ سے مثبت ثابت ہو سکتا ہے۔ میرے پیارے دوستو، یہ سال آپ کے لیے مستقبل کی بنیاد رکھنے والا ہے۔ یہ وقت عارضی کامیابی کا نہیں بلکہ پائیدار ترقی کا دور ہے۔ ستارے بتاتے ہیں کہ اگر آپ اپنی محنت کے ساتھ صبر اور شکر شامل کر لیں تو قسمت کے دروازے خود بخود آپ کے لیے کھلتے چلے جائیں گے۔ تو میری اللہ پاک سے دعا ہے، اے اللہ، جو لوگ اپنے خوابوں کے پیچھے دیانتداری سے محنت کرتے ہیں انہیں ان کی محنت کا بہترین صلہ عطا فرما۔ اے رب، ایف نام والے دوستوں کے لیے سال 2026 کو برکت، رزق، عزت اور ترقی کا سال بنا دے۔ ان کے لیے وہ دروازے کھول دے جن کی وہ صرف دعا کرتے تھے۔ آمین یا رب العالمین۔ میرے پیارے دوستو، ستارے بتاتے ہیں کہ سال 2026 میں آپ کو اپنی جسمانی اور ذہنی صحت پر خاص توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ سال کے آغاز میں ہلکی تھکن، نیند کی کمی یا معدے کے مسائل سامنے آ سکتے ہیں، لیکن گھبرانے کی ضرورت نہیں۔ یہ صرف آپ کے معمولات زندگی میں تھوڑی تبدیلی کا اشارہ ہے۔ اگر صبح کی سیر، مارننگ واک، سادہ خوراک اور مثبت سوچ کو اپنی عادت بنا لیں تو پورا سال توانائی، تازگی اور ذہنی سکون کے ساتھ گزرے گا۔ سال کے وسط جون تا اگست کے دوران ورزش اور آرام دونوں میں توازن قائم رکھنا ضروری ہے۔ تعلیم کے لحاظ سے سال 2026 ایف نام والے اسٹوڈنٹس کے لیے ایک کامیابی کا بھرا سال ہے۔ اگر آپ کسی امتحان یا مقابلہ جاتی ٹیسٹ کی تیاری کر رہے ہیں تو یقین جانیں اس سال قسمت اور محنت دونوں آپ کے ساتھ ہیں۔ آپ کے اندر یکسوئی، فوکس بڑھے گا اور مشکل مضامین میں بھی آسانی محسوس ہوگی۔ جو طلباء اعلیٰ تعلیم یا ریسرچ کے میدان میں ہیں انہیں سال کے وسط میں کسی بڑے ادارے سے موقع مل سکتا ہے۔ اساتذہ کی رہنمائی آپ کے لیے کامیابی کی کنجی ثابت ہوگی۔ ستارے اشارہ کرتے ہیں کہ سال 2026 میں سفر کے کئی خوشگوار مواقع آئیں گے۔ کام کے سلسلے میں یا تعلیم کے لیے بیرون ملک جانے کے امکانات روشن ہیں۔ خاص طور پر ستمبر سے دسمبر کے درمیان سفر آپ کے لیے خوش قسمت ثابت ہو سکتا ہے۔ یہ سفر نہ صرف نئی جگہوں کو سیر ہوگا بلکہ نئی سوچ، نئے تعلقات اور ترقی کے نئے دروازے کھولے گا۔ تو میرا اہم مشورہ یہ ہے کہ سفر سے پہلے مکمل پلاننگ ضرور کریں تاکہ تھکن اور مالی دباؤ سے بچ سکیں اور آپ کی محنت کا بہترین پھل ملے۔ تو میری اللہ پاک سے دعا ہے، یا اللہ پاک، سال 2026 کو ان دوستوں کے لیے رحمت، کامیابی، صحت اور سکون کا سال بنا دے۔ آپ کے دلوں کو نور ایمان،
آپ کے جسموں کو طاقت اور راستوں کو آسانیوں سے بھر دے۔ آپ کے علم میں برکت، رزق میں وسعت اور سفر میں حفاظت عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔